السلام علیکم، میں ہاں محمد شعیب تے تسر ایک دے بے یوٹیوب چینل بے مثال دوستو، آج میں تو کو ماڈل ٹاؤن پارک جو لنگ روڈ دوتے واقع ہے ان دی سیر کر ایسا آو چلو ماڈل ٹاؤن پارک دی سیر کریں۔ اے ماڈل ٹاؤن پارک لنگ روڈ والا مین گیٹ ہے،